السلام علیکم پٹی واش برابر ہے تب تو شی جانا جڑے ہم اتنا شو واش باتیں بچی منی وی لوگ چھو ای وڑائیں لوگے رنگے بارائیں لوگے رنگے جن قوم سسٹم ائیں بڑا منی وی لوگ ہور وے ڈو یا چار گس ساری شو میں براتے منت وار با شو منی براتے سبسکرائب کرنے من چینل اور بیار اون مچی دے رنگے جن کے قوم ترتیب اور چون ڈول دارے چون وش رنگی شکر دوست بھی انشاءاللہ میرے نگو نمی امرائیہ